آج ہمارے معاشرے میں نوجوان لڑکے لڑکیاں پتہ نہیں اتنی عقل مند کیسے ہو گئے کہ اپنی زندگی کے بڑے فیصلے خود کرنے لگے ہیں۔ پتہ نہیں یہ ٹی وی کا اثر ہے یا انٹرنیٹ کا دباؤ، یا پھر ہو سکتا ہے کہ والدین کی نگہداشت میں کوئی کمی واقع رہ گئی ہو۔ ہمارے نوجوانوں کی اکثریت زندگیوں میں کچھ مقام حاصل کرنے کی بجائے پیار و محبت کی دلدل میں الجھ کر نہ صرف اپنا وقت برباد کر رہی ہے بلکہ والدین کو بے عزت کر کے خود اپنی زندگی کے دشمن بھی بنتے جا رہے ہیں۔ بھائی، پیار و محبت ضرور کیجئے لیکن شادی کے بعد۔ شادی سے پہلے کی جانے والی محبت کی داستان غم ابھی شہر حیدرآباد کے علاقے آصف نگر جھرا سے آئی ہے کہ وہاں کے ساکن گوشت کے کاروباری 26 سالہ محمد قاسم قریشی ایک مقامی لڑکی کے عشق میں گرفتار ہو گئے اور بے تکلفی کے حدود پار کر دیے، اور لڑکی کو شادی کے وعدے پر رکھ کر 5 سال کا انتظار کروا دیا۔ اب جبکہ لڑکی حاملہ ہو گئی تو خبر آئی ہے کہ اس غدار نوجوان نے شہر سے دور بھاگ کر بانسواڑا کی ایک لڑکی سے شادی رچانے چلا گیا۔ اس خبر پر لڑکی کے گھر والوں نے کیس بنایا اور پولیس نے قوم کا نام ڈبانے والے اس غدار کو گرفتار کر کے حیدرآباد لایا۔ بہرحال کیس بک ہو گیا ہے، مزید تحقیقات جاری ہیں اور سبھی کو اس واقعے سے ضرور سبق لینا چاہیے۔ مت کرو، جایا مت کرو، ان کو بولا دونوں کو بول کے میں ان کا پھپھا ہوں۔ میں یہ چرکا تھا کر پیسے دلا رہے تھے ہمارے بغیر بولے، مرد کے بغیر بولے، 2 لاکھ دلائے، 50,000 دلائے، 60,000 دلائے، کتنے بھی دلائے، پیسے بہت سے دلائے ان کو، ان سے من مانی پیسے کی بھی پیپر بھی لکھا ہے، وہاں سے بھانسوانے سے 8-10 آدمی ان کی برادری کے بھائی برادر ہے۔ برادر آنے کے بعد کیا بولے، بیٹھے، بیٹھنے کے بعد کیا خبلا بچہ، میں شادی کر لے تم، شادی کر لیتا ہوں، میں کیسا بھی کر لوں 15 دن میں میرے اما باپ کو بلاتا ہوں، بلا کے میں شادی کرتا ہوں، شادی کر لے کے میں یہی رہتا ہوں، آپ بے فکر رہو۔ باجی میں بولا اس کو، دیکھ قاسم میاں، آپ خطے ہی نہیں آنا ہے مکان کو، ہر کسی کی عزت کا سوال ہے، ہر کسی کی عورت بچی کا مسئلہ ہے، اگر تیرے گھر پہ بھی اگر ہوتا ہے تو سمجھا اس کے پاس بھی اگر 4 جوان بچے رہتے تیرے کو مار کو تو کیا کرتے تھے، اگر ہم ان کے پپا ہمارے بچے گئے تو ہمارے بچوں کو اعتراض کرا، ناراض کرا ماموں تھا، انصاف نہیں ملا۔ قاسم قریشی ہمارے ساتھ ایسا کرا، شادی کرتوں کرتوں بلکہ غلط حرکتیں کرا، اور جرے میں دکان ہے گوشت کی، اس کی 4-5 سال سے کرتوں کرتوں بول کے آیا، تو آپ لوگوں کو نہیں معلوم تھا؟ کرتوں بولا، لاتوں بولا، کرتوں بولا، سب تو اٹھائے ہم لوگ، ہاں میں شادی کروں، شادی کروں، اب کرتوں بولا تھا بقرعید میں، شادی بقرعید میں کروں بول کے جا کے دوسرے طرف شادی کر رہا ہوں، ہاں باسوڑے سے پکڑ کے لے گئے ہم جا کے۔ اچھا، ہاں کیا شادی کر رہے تھے؟ شادی کر رہے تھے، انصاف دلا میرے کو، انصاف ہونا میرے کو، انصاف نہیں ملا میرے کو یہاں سے، میرے کو یہ پی ایس سے انصاف نہیں ملا، میرے کو انصاف دلاؤ، میرے کو انصاف دلاؤ، میرے کو انصاف ملنا میرے بچی کے ساتھ، میرے ساتھ میرے کو انصاف ملنا، کیا نام ہے آپ کی بچی؟ پی ایس میں میرے کو انصاف نہیں ملا، کیا نام ہے بچی کا آپ کے؟ یہ پی ایس میں میرے کو انصاف نہیں ملا، یہ پی ایس میں انصاف فوزیا ہے، کیا عمر ہے، کیا عمر ہے ان کی؟ عمر 20 سال ہے، میرے کو انصاف دلاؤ، بچی پیٹ میں ہوا ہے، بچی کی غلط حرکت کر دیا، بچی کو میرے کو بچی سے انصاف دلا، دوسری جگہ کر رہا شادی، یہاں کر تو میں نے پوری سامان لگایا، سامان لگا ہوا 3 سال پہلے۔